बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बात आज मुनसिफ कोट पांपोर की करते हैं, जहां बार एसोसिएशन पांपोर के इंतखाबात आज अमल में लाए गए, जिसमें एडवोकेट एजाज अहमद खान ने अपने मद्दे मुकाबिल साबिक सदर से 12 वोट ज़्यादा हासिल करके बार एसोसिएशन पांपोर के सदर का ओहदा अपने नाम कर लिया। 52 वोट में से मेंबरान ने एडवोकेट एजाज अहमद खान के हक़ में 32 वोट, जबकि साबिका सदर के हक़ में 20 वोट कास्ट किए। जहां साबिका सदर ने नवमुंतखब सदर को मुबारकबाद पेश करते हुए उम्मीद जाहिर की कि नवमुंतखब सदर बार एसोसिएशन पांपोर की फलाह के लिए हमेशा पेश रहेंगे। वहीं एडवोकेट उमर महराज को सेक्रेटरी के ओहदे के लिए बिला मुकाबला कामयाब करार दिया गया। नवमुंतखब सदर ने कामयाबी हासिल करने के बाद तमाम बार मेंबरान का शुक्रिया अदा करते हुए कहा कि जिस एतमाद से बार मेंबरान ने मेरे हक़ में वोट दिया है, उसी एतमाद के साथ मैं बार एसोसिएशन के तमाम दीरीन मसाइल को हल करने की पूरी कोशिश करूँगा। And during the process, 55 members have cast their vote, and out of 55, Mr. Arif Hussain has achieved 20 votes, while as Mr. Ajaz Khan 32 votes. 32 votes. 3 votes have been rejected because they have not opted to use their choice. So there are only 55 votes, and Mr. Khan is winning by 30 votes. देखिए, ये जो आज इलेक्शन बार एसोसिएशन पांपोर का था, बड़ी साफ़ सुथरे अंदाज में ये कंडक्ट हुआ और इसमें एजाज अहमद ख़ान ने फतह हासिल कर ली। लेकिन साथ ही साथ मैं ये कहूँगा कि ये एक बहुत बड़ी ज़िम्मेदारी भी है। इस ज़िम्मेदारी की निस्बत मैं ये कहना चाहता हूँ कि बहुत से मामलात हैं, बार के बहुत से मामलात हैं जो अभी तक हल नहीं हुए हैं, जिनमें मुकला चैम्बर्स वगैरह भी शामिल हैं और दूसरे मामलात अपग्रेडेशन ऑफ द कोर्ट का मामला है, क्योंकि इस वक्त यहाँ मुकला साहिबान की तादाद तकरीबन 55 है। लिहाजा ये खुशी की बात है कि इन बार मेंबरान ने खान साहब पर एतमाद का वोट दिया है कि ये हमारे मसाइल हल करेंगे। इंशाअल्लाह हमारी कॉपरेशन इसके साथ होगी और और सेक्रेटरी साहब भी बिला मुकाबला कामयाब हो गए और इसको भी हम मुबारकबाद देते हैं। लेकिन अब हमें तवक्का है कि ये महज इलेक्शन तक ही महदूद नहीं रहना चाहिए, बल्कि जो मैनिफेस्टो इन लोगों ने हमारे सामने पेश किए हैं उस पर पूरे तरीके से वो उतरेंगे, कोशिश करेंगे और इंशाल्लाह हम सब इकट्ठे हैं। फयाज साहब भी हमारे साथ ये कुछ मसाइल उठाते हैं कभी कभार, और मैं इतना ही नहीं कहूँगा बल्कि बार की ज़्यादा जिम्मेदारी ये है कि ये अवामी मसाइल भी उठाए जो पांपोर में हो रहे हैं। जिस तरह मेरे वक्त में मैं खुद उठाता था, इसी तरह इन पर भी ये जिम्मेदारी है। ये न सिर्फ बार मसाइल बल्कि अवामी मसाइल भी उठाएंगे और हम इनसे यही काम करेंगे। एजाज साहब, आज बार एसोसिएशन पांपोर के मेंबरान ने जो आप पे एक एतमाद जताया है,
تو کیا کہیں گے اس حوالے سے کہ ایک بہت بڑی ذمہ داری آپ کے کاندھوں پہ دی گئی ہے، جو دیرینہ مسائل ہے، دیرینہ مانگ ہے بار ایسوسیشن پامپور کی، خاص کر اگر جو چیمبرز کی بات کریں، میں بھی کئی سال سے مسلسل چیمبرز کی بات سن رہا ہوں، تو کیا اسٹریٹجی رہے گی آپ کی کہ یہ آپ کے ٹینیور میں ہی آج یہ جو چیمبرز ہیں یہ تعمیر کیے جائیں گے اور آگے جو باقی مسائل ہیں وہ بھی حل کیے جائیں گے؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. پہلے تو آپ کا شکریہ اور اللہ تعالیٰ کا شکریہ، اور جو سارے یہاں پہ ہمارے بار ممبرس ہیں ان کا تہ دل سے میں شکریہ ادا کرتا ہوں کہ انہوں نے مجھ پہ اعتماد ظاہر کیا اس بار. دیکھیے، یہ پریزیڈنٹ بننا یہ کوئی عہدہ نہیں ہے، یہ کوئی ملازمت نہیں ہے، یہ ایک ذمہ داری کا مسئلہ ہے. اس پہ جو ہے جو ایک عہدیدار ہے اس کی جو ڈیوٹیز ہے وہ اس بار ایسوسیشن کی اور اس پرٹیکولر ایسوسیشن کی خدمت کر رہا ہے، لہٰذا یہ ایک ذمہ داری ہے اور میں یہ وزن فیل کروں گا آج کے بعد سے. اور جیسے آپ نے پوچھا کہ یہاں آپ نے چیمبرز کے بارے میں سنا یا باقی چیزوں کے بارے میں سنا، دیکھیے جیسے عارف صاحب نے کہا، پہلے تو بہت خوشائند بات ہے کہ عارف صاحب میرے شانہ بشانہ یہاں کھڑے رہیں، میں شکریہ ادا کرتا ہوں اور میرے لیے بڑی مسرت اور فخر کی بات ہے. تو جیسے آپ نے چیمبرز کا کہا، عارف صاحب ابھی کہہ رہے تھے کہ یہ ساری چیزیں پائپ لائن میں ہے، یہ انہوں نے اقدام اٹھائے تھے، انہوں نے اس میں تھوڑا سا انہوں نے پیش قدمی کی تھی، اور باقی جو آگے کرنا ہوگا اس میں بار ایسوسیشن ممبرز کی جو ہے ان کے سپورٹ کے ساتھ ہم اس چیز کو پائی تکمیل تک پہنچائیں گے. چونکہ پچھلی بار پیسے کن وجہ سے مگر لیپس ہو گئے تھے ہمارے فنڈز، لیکن اس بار ہم کوشش کریں گے، کوشاں رہیں گے کہ فنڈز لیپس نہ ہو اور ہمارے جو چیمبرز بنے. اور جیسے بشیر صاحب نے کہا تھا کہ اپ گریڈیشن آف کورٹ ہمیں پائپ لائن میں ہے کہ سب جج کورٹ یہاں ہوگا یا یہاں ایڈیشنل ڈسٹرکٹ جج سٹنگ کریں گے ہفتے میں 1-2 دن کے لیے. تو وہ ساری چیزیں جو ہے ہم نے وہ آفیشیلی اور ہائی کورٹ کے مادھیم سے جو ہے ہم نے وہ فارورڈ کی ہے چیزیں، اور اس میں جو بھی میری طرف سے جو بھی اقدام ہوں گے وہ ہم اٹھائیں گے اور مل جملہ وہ اقدامات ہم اٹھائیں گے. سب سے پہلے میں اعجاز صاحب کو کنگریچولیشنز کرنا چاہتا ہوں، وہ ہمارے بار کے پریزیڈنٹ الیکٹ ہوئے، اور میں اپنے بار ممبرز کو بہت بہت تھینکفل ہوں ان کا کہ انہوں نے مجھے اس قابل سمجھا کہ میں بار سیکٹری بنا، وہ بھی انکنٹسٹڈ بار سیکٹری بنا. میں من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید، اللہم بارک علی محمد وعلی آل محمد کما بارکت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید. آز اوس یتھ بارس الیکشن ایئرلی الیکشن، بہٕ چھُس مبارکباد دِوان اعجاز صٲبس اکہِ لٹہِ بیٚیہِ. اَسہِ چھِ کینٛہہ کامہِ اِنِشیٹِو تُلمٕتۍ لاسٹ یِیَر یُس چیمبرن ہُنٛد اوس اِنشاء اللہ رحمان، بیٚیہِ ایڈیشنل کورٹُک، سُہ چھُ اِن دَ پایپ لایِن. بہٕ چھُس ایٚکسپیکٹ کران کہ نوٚو پریزیڈنٹ صٲب تہٕ نوٚو سیکٹری صٲب اِنشاء اللہ رحمان یِم پکناوان یِم برونٛٹھ کُن، یِم کران یِم پاے تکمیٖل. بہٕ چھُس یِمن اکہِ لٹہِ دِوان بیٚیہِ مُبارکباد تاکہِ یِم پکناوان یِم اِنِشیٹِو برونٛٹھ کُن.